नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सबसे पहले तो हमने ये देखा कि जन्नत की क्या शान है, फिर हमने अहले जन्नत की शान का जिक्र किया कि किस तरह वो लोग जन्नत में रहेंगे, और अब हम देखते हैं कि आखिर वो कौन से अमाल हैं जिनके करने से जन्नत हासिल होगी। जन्नत उन लोगों के लिए है जो दुनिया में ईमान के साथ नेक अमाल करेंगे, क्योंकि खाली ईमान काफ़ी नहीं, साथ नेक अमाल और फिर अमले सालिहा ज़रूरी हैं। यानी नेक अमाल करना और अल्लाह की रहमत हासिल करना और फिर जन्नत का मिलना। अब जन्नत है क्या? ऐसा बाग जिसमें इतने सायादार दरख्त हों कि उन दरख्तों की छांव एक दूसरे से लगती हो, इसे अरबी में जन्नत कहा जाता है। जन्नत हासिल करने के लिए हर नेकी को करने की कोशिश करें ताकि कोई एक अमल अल्लाह की रहमत का बाइस बन जाए और जन्नत मिल जाए। कुरान में है, सूरत रात की आयत नंबर 23 और 24 है, अबदी जन्नतों में जन्नती लोग खुद भी दाखिल होंगे और इनके आबाओ अजदाद भी इनके साथ होंगे। इनकी नेक बीवियां और औलादें भी जन्नत में रहेंगी। जन्नत के हर दरवाजे पर अहले जन्नत को सलाम पेश किया जाएगा। इसी तरह सूरत हशर में है, अहले जन्नत को किसी किस्म की थकान महसूस ना होगी और वो इसमें से कभी निकाले ना जाएंगे। अब हम देखते हैं वो अमाल जिनसे जन्नत मिलेगी। एक सहाबी ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जन्नत में जाने का अमल पूछा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा अखलाक और अल्लाह का डर जन्नत में ले जाएगा। इसे तिरमिज़ी ने रवायत किया है। इसी तरह मुस्नद अहमद से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने खलूसे दिल से ये गवाही दी कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं तो वो जन्नत में जाएगा। इसलिए कलमा पढ़े तो सिर्फ ज़ुबान से ना हो बल्कि अमल के साथ भी साबित करें। इसलिए ज़रूरी है कि खलूसे दिल से हम कलमा अदा करें और अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना ठहराएं। इसी तरह सुनन अबी दाऊद से रवायत है कि वफ़ात के वक्त जो शख्स कलमा शहादत पढ़ेगा उसको जन्नत अता होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स का बवक्त वफ़ात ज़ुबान पर कलमा जारी होगा वो जन्नत में जाएगा। इसलिए भरपूर कोशिश करें कि हम अपनी सारी ज़िंदगी तौहीद पर गुजारें और दुआ करते रहें कि मरते वक्त अल्लाह ताला हमें कलमा नसीब करे। आमीन सुम्मा आमीन। और आखिरी वक्त में वही अल्लाह की गवाही देगा जिसकी ज़िंदगी सारी ला इलाहा इल्लल्लाह पर गुजरी होगी। इसी तरह निसाई में रिवायत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अपने माल की हिफाजत और दिफा करते हुए कत्ल हो जाए वो शख्स जन्नत में दाखिल होगा। इसी तरह यतीम की कफ़ालत करने वाला भी जन्नत में दाखिल होगा। सही बुखारी में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यतीम की जो कफ़ालत करेगा उसके लिए जो खर्च वो करेगा यानी उसकी जो मदद करेगा वो जन्नत में मेरे साथ होगा। क्योंकि अगर देखा जाए तो यतीम मुआशरे का सबसे कमज़ोर इंसान होता है और उसकी तकलीफ़ और लाचारी और मखरूमियत उसकी जो है उसको बताना नामुमकिन है। इसलिए हमने क्या करना है कि यतीम को सपोर्ट करें हर लिहाज से। अगर वो मालदार है तो उसके माल की हिफाजत करना ज़रूरी है और अच्छे तरीके से ख़र्च करें, इस्लाम के अहकामात के मुताबिक ख़र्च करें और उनकी हर काम में मदद करें, हर लिहाज से उनका साथ दें। इसी तरह नमाज इशराक और नमाज ज़ोहर से पहले की 4 रकात का पढ़ना भी जन्नत में ले जाने का बाइस है। सिलसिलातुल सहीहा में है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स ने नमाज इशराक की 4 रकातें और ज़ोहर की नमाज की पहली 4 रकातें पाबंदी से पढ़ीं उसके लिए जन्नत में एक घर बना दिया जाएगा।
اس لیے اب ہمیں کیا کرنا ہے کہ نماز اشراق کا اہتمام کرنا ہے، اور ظہر کی نماز کی پہلی 4 رکعتیں جو ہیں ان کی بھی پابندی کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ اسی طرح نماز فجر اور نماز عصر باقاعدگی سے ادا کرنا۔ ویسے تو ہر نماز کی پابندی ضروری ہے، پر یہ 2 ایسی نمازیں ہیں جب انسان نیند اور سستی کی وجہ سے اسے ضائع کر دیتا ہے، اس لیے خصوصی طور پر نماز فجر اور نماز عصر کا ذکر کیا گیا۔ صحیح بخاری میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے ٹھنڈے وقت کی نمازیں یعنی عصر اور فجر باقاعدگی سے ادا کیں وہ جنت میں داخل ہوگا۔ اسی طرح کثرت سے نفلی روزے رکھنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ کوئی ایسا عمل بتائیں جس کے کرنے سے میں جنت میں داخل ہو جاؤں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کثرت سے روزے رکھا کرو، بلا شبہ اس کے مثل اور کوئی عبادت نہیں۔ اس لیے ضروری ہے کہ ہم نفلی روزوں کا اہتمام کریں، نفلی روزوں کو اپنا معمول بنا لیں، پیر اور جمعرات کا روزہ رکھیں، 9 اور 10 محرم کا روزہ رکھیں، 9 ذوالحجہ کا روزہ رکھیں، اور حج کے پہلے 9 روزے رکھنے کی کوشش کریں۔ اسی طرح شوال کے روزے رکھنے کا بھی اہتمام کریں۔ اسی طرح صحیح بخاری سے روایت ہے کہ اللہ کے ناموں کو یاد کرنا بھی جنت میں لے جانے کا باعث ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ کے 99 ناموں کو یاد کرنے سے جنت حاصل ہوگی۔ اب دیکھیں کہ نہ صرف ہم نے ناموں کو یاد رکھنا ہے، بلکہ اگر ہم یا رزاق کو ہم کہیں تو اسی سے ہم رزق مانگیں۔ دنیا کے ہر معاملے میں ناموں کو ہم سامنے رکھیں، یا قویو کہیں تو دنیا کے معاملے میں جب ہم کمزور پڑنے لگیں تو اسی نام کو یاد کریں تو وہی مجھے طاقت دے گا۔ اسی طرح جب گناہوں کو معاف کروانا ہو تو یا غفارو پکار کر اسی سے ہم گناہ بخشوائیں۔ اسی طرح جامع ترمذی میں روایت ہے کہ سورۃ اخلاص سے محبت رکھنے والا بھی جنت میں داخل ہوگا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا کہ میں ایک شخص کے پاس جاتا ہوں، وہ صرف سورۃ اخلاص کی تلاوت کرتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، واجب ہو گئی۔ صحابی نے کہا، کیا واجب ہو گئی؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جنت واجب ہو گئی۔ اس کی اہمیت کا اندازہ یہاں سے لگایا جا سکتا ہے کہ سورۃ اخلاص جو ہے وہ جنت کو واجب کر دیتی ہے۔ اسی طرح مسجد کی طرف جانا بھی جنت میں لے جانے کا باعث ہے۔ صحیح بخاری میں روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص صبح اور شام کو مسجد میں گیا تو جنت میں فرشتے مہمان نوازی کا سامان ہر دفعہ تیار کر دیتے ہیں، کیونکہ وہ مسجد کی طرف جاتا ہے، اور جب بھی اسے موت آئے تو اس کے لیے جنت میں مہمانی ہے۔ آپ ذرا یہ سوچیں کہ اللہ میزبان ہے اور مسجد کی طرف جانے والا مہمان، اور اللہ مہمان کے لیے مہمانی تیار کرے تو اس کا کیا ہی درجہ ہوگا۔ اس لیے اب ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنی اولادوں کو مسجد میں جانے والا بنا دیں، ان کو باجماعت نماز ادا کرنے کی فضیلت اور اہمیت کا بتایا جائے۔ اسی طرح صحیح مسلم میں روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص دینی علم کے راستے پر چلتا ہے، یعنی دین سیکھنے کے لیے یا سکھانے کے لیے یا اس راہ میں کوئی بھی وہ کوشش کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت کا راستہ آسان کر دیتا ہے۔ اسی طرح شرم و حیا اختیار کرنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سنن ابن ماجہ میں روایت ہے، حیا ایمان سے ہے اور حیا والا جنت میں جائے گا۔ اس لیے ہر معاملے میں حیا کا ہونا ضروری ہے۔ بات چیت میں حیا ہو، لباس میں حیا ہو، لباس شریعت کے مطابق ہو، لباس کے معاملے میں بہت احتیاط کرے، لباس میں حیا بہت ضروری ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایسا انسان دیوس ہے۔ دیوس اسے کہتے ہیں جو گھر کی عورتوں کو بے حیائی کرتے دیکھے اور کچھ اسے احساس نہ ہو۔ اس لیے ضروری ہے کہ والدین کو محتاط رہنا چاہیے کہ ان کی اولاد کس لباس میں باہر نکل رہی ہے، کہیں وہ بے حیائی اور فتنہ پھیلانے کی طرف تو نہیں جا رہی۔
کیونکہ والدین سے اس کے متعلق پوچھا جائے گا۔ اسی طرح حدیث میں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو روح جسم سے جدا ہوئی اور اس نے یہ 3 چیزیں نہیں کی ہوں گی، یعنی اس میں تکبر نہ ہو اور خیانت نہ ہو اور قرض اس نے اپنے تمام ادا کر دیے ہوں گے، وہ شخص جنت میں داخل ہوگا۔ اسی طرح مسجد میں اذان دینے والا بھی جنت میں داخل ہوگا۔ سنن ابن ماجہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس شخص نے مسجد میں 12 سال اذان دی، اس شخص پر اللہ تعالیٰ نے جنت واجب کر دی۔ جنت میں لے جانے والے اعمال کا سلسلہ جو ہے وہ جاری رہے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے کہ ہم ایسے اعمال کریں کہ جو کہ جنت میں لے جانے کا باعث ہوں۔ آمین ثم آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔